بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اللہ بزرگ و برتر کے لیے اور بے حد و حساب درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر اور آپ کی آل پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں عین علم۔ مشہور شاعر، ادیب، دانشور، مزاح نگار انور مسعود کی اہلیہ پروفیسر صدیقہ انور اس رمضان المبارک میں تیسرے روزے انتقال فرما گئیں۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ ان کے آخری دن کے معمولات یہ تھے، صبح محلے کی خواتین کو درس قرآن دیا، محترم انور مسعود کے ساتھ زکوٰۃ کی لسٹ مکمل کروائی، کس کس شخص کو کتنی زکوٰۃ دینی ہے، دوپہر کو کانپتے ہاتھوں کے ساتھ پلاؤ بنایا، روزہ افطار کرنے کے بعد بچوں نے ان سے فرمائش کی کہ اماں جان وعدہ کریں ہماری ایک بات مانیں گی۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ بیٹا ضرور مانوں گی۔ بچے کہنے لگے آپ بہت ضعیف ہو گئی ہیں، شرع نے بھی آپ کو اجازت دی ہے، آپ اب اس حالت میں نہیں کہ مزید روزے رکھ سکے، جب اللہ نے رخصت دی ہے تو آپ اس رخصت سے فائدہ اٹھائیں اور وعدہ کریں کہ آئندہ روزے نہیں رکھیں گی۔ انہوں نے کہا میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ روزے نہیں رکھوں گی، اور پھر انہوں نے بچوں کے ساتھ وعدہ پورا کر دیا۔ اس دن کے بعد انہوں نے روزہ نہیں رکھا، کیونکہ رات کو 10 بجے ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور رات کے 11 بجے وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں۔ آپ فارسی اور اردو کی پروفیسر تھیں، ریٹائرمنٹ کے بعد کینسر کا عارضہ ہو گیا اور پھر حالت اتنی خراب ہو گئی کہ کوما میں چلی گئیں، ڈاکٹر مایوس ہو گئے اور جواب دے دیا، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ صحت سے ہمکنار کیا اور پھر زندگی کے 23 سال انہوں نے مکمل طور پر قرآن سے دل لگا لیا، قرآن ہی ان کا اوڑھنا بچھونا تھا۔ ان کا معمول تھا کہ صبح محلے کی خواتین کو درس قرآن دیتی اور پھر ٹافیاں تقسیم کرتی، اور خواتین کی تعداد سینکڑوں تک چلی گئی جو ان کے درس میں شریک ہوتی۔ انور مسعود نے زندگی میں جو بھی شعر لکھا پہلے صدیقہ انور صاحبہ کو سناتے، وہ ان کے اشعار کی تصحیح بھی کرتی اور مشورہ بھی دیتی۔ زندگی کا ایک حصہ انہوں نے تنگ دستی میں گزارا، لیکن ان کا ایک تکیہ کلام رہا، شکر ہے شکر ہے۔ زندگی کے آخری حصے میں آسودگی ہو گئی تھی تو وہ اپنی اولاد کو وصیت کیا کرتی تھی کہ مرنے کے بعد میری وراثت کو ٹھیک ٹھیک تقسیم کر لینا، اگر مرنے والے کی وراثت ٹھیک تقسیم نہ کی جائے، کسی کا حق کھار لیا جائے تو مرنے والے کی روح بھٹکتی رہتی ہے، تکلیف میں رہتی ہے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی قبر پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔